إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة جو ربنا الله کہتے ہیں اور پھر اس پر ڈٹ جاتے ہیں تو ان پر فرشتے نازل ہوتے ہیں دنیا میں لا تخافوا ولا تحزنوا پریشان نہیں ہونا غمگین نہیں ہونا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون جنت کی بشارت دیتے ہیں یہ قرآن ہے آپ کہیں گے مجھے تو کسی دن بھی بشارت نہیں تھی یہی تو ایمان بالغیب ہے ڈاکٹر کے کہنے پر آپ ایمان لے آتے ہیں مشینوں کے کہنے پہ کہ مشین نے یہ رپورٹ دی اس پہ ایمان لے آتے ہیں اور بڑی بڑی چیزوں پہ آپ یقین کر لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کیا فرمان نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ فرشتے نازل ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں گھبراؤ نہیں تو یہ جو اسلام کے لیے لوگ قربانی دیتے ہیں جانے دیتے ہیں جہاد کرتے ہیں قتال فی سبیل اللہ کرتے ہیں اور راتوں میں اٹھتے ہیں تعلیم حاصل کرتے ہیں اتنی مشکلات میں یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرشتوں کا نزول ہوتا ہے اس کے دل پر اور اللہ تعالیٰ اس کے دل کو تھام لیتے ہیں فرشتے اس کو تسلی دیتے ہیں حوصلہ افزائی کرتے ہیں